آپ سبھی طلبہ کے لیے کہ اپنے حق سے زیادہ اپنے والدین اور اپنے اساتذہ کا احترام کریں. جب گھر سے صبح نکلنا ہے تو اپنے اہل خانہ کو سبھی کو السلام علیکم کہہ کے نکلنا ہے. جب اسکول میں داخل ہونا ہے تو اپنے ساتھیوں کو اپنے اساتذہ کرام کو السلام علیکم کہنا ہے. جب اسکول سے مشن ہونا ہے تو اپنے ساتھ اساتذہ سے ملنا ہے اور اپنے ساتھیوں کے السلام علیکم کہنا ہے. جب آپ ایسا کریں گے والدین آپ کے اوپر خوش ہوں گے. آپ دنیا کے اندر بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ذیشان ولاگ یوٹیوب چینل کی طرف سے خوش آمدید. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور صحت کاملہ عطا فرمائے. آمین. تو اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. تقریباً 35% 40% بچے جو ہیں وہ دیر سے آتے ہیں. ایک تو یہ سبھی بیٹھے بیٹھے میرے ساتھ یہ وعدہ کریں, نیت کریں کہ ہم ان شاء اللہ 8:30 بجے سے پہلے اسکول پہنچیں. یہ پہلی نیت. دوسری نیت سبھی میرے ساتھ وعدہ بھی کریں, نیت یہ سب اچھی نیت یہ کر لیں کہ آج سے باقاعدگی کے ساتھ 5 وقت کا نماز ادا کریں. یہ آپ نے دوسری نیت آ گئی. تیسری نیت یہ نماز والی نیت آئی دے کے لیے زور کے وقت اور کل اگر کل سبھی اپنی ان شاء اللہ اگر سبھی ہوئی تو پھر میں نے ہاتھ بھی کھڑے کروانے ہیں کہ جو نیتیں کسی کے ساتھ کا کام پہلی نیت ٹائم پر پہنچنا اور دوسری نیت باقاعدگی سے 5 وقت کا نماز. سبھی آج یہ خیر کریں کہ کل ہم وقت پر یہ بھی ایک نیت ہے نیت کر لیں کہ کل 8:30 بجے ہم اسکول کے اندر ہوں گے. تو یہ ہماری نیت کے اوپر ہے. آج نیت کر دیں تو آپ پہنچیں گے. اگر ہماری نیت کے اندر نظر آ گیا تو پھر آپ نہیں پہنچ سکیں گے. بالکل اسی طریقے سے وہ ہے نا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے. ایک انسان نیت کرتا ہے کہ میں نے آپ کے قابل کیا دیتا ہے, میں نے اتنی غلطی اتاری اپنے لیے. جب نیت کرے گا تو لازمی طور پر وہ مل ہوگا. بالکل ہے کریم آپ کے امتحان ہے. آپ آج کہ ہمیں ہر روز پاس ہونا ہے اور اچھے نمبروں سے پاس ہونا ہے. آپ کی نیت اچھی ہے. جب آپ نیت کر لیں گے تو پھر آپ اللہ کیا کریں گے, آپ محنت کریں گے. اور جب آپ محنت کریں گے تو لازمی طور پر اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی محنت میں برکت ڈالے گا اور آپ اچھے نمبروں سے پاس ہوں گے. Thank you.
ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਇੱਥੇ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ।